نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عورت کا اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ رکھنا منع ہے. عن ابي هريرة رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تصوم المرأة وزوجها شاهد یوم من غیر شهر رمضان الا باذنه. رواه الترمذی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی عورت اپنے شوہر کی موجودگی میں اس کی اجازت کے بغیر سوائے رمضان کے روزوں کے نفلی روزے نہ رکھے. ہاں اس میں یہ ہے کہ رمضان کے روزے میں شوہر سے نہیں پوچھا جائے گا, اور رمضان میں اگر کچھ چھٹ گئے تو قضا کرنا جو ہے وہ بھی فرض روزہ ہی ہے, اور وہ یعنی رمضان کے روزے کی ادائیگی ہے, اس لیے اس کی بھی اجازت ہے, وہ انسان پوچھے بغیر رکھ سکتا ہے, ورنہ عام نفلی روزے نہیں. کیوں منع کیا گیا؟ شوہر اور بیوی کے تعلقات جو ہیں وہ روزے کی حالت میں منع ہیں, تو اس میں یہ ہے کہ ایسی عبادات جن میں دونوں کے تعلقات میں کسی قسم کی کشیدگی پیدا ہو سکتی ہو ان میں باہمی مشورہ ضروری ہے. اس میں دین کا حسن آپ دیکھیے, باہمی تعلق جو ہے وہ سکون کا باعث ہے. وہ سکون کا باعث اسی وقت ہوتا ہے کہ جب آپس کی کمیونیکیشن ہوتی ہے, انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے. اگر شوہر بیوی کے درمیان کوئی کمیونیکیشن ہی نہیں, آپس میں مشورہ ہی نہیں, کسی معاملے میں کوئی گفتگو ہی نہیں, تو وہ پھر مودتن اور رحمتن کا سبب نہیں ہو سکتا. تو اسی طرح اب فرضی روزے تو فرضی, انڈرسٹینڈ سب نے رکھنے. تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر عورت کوئی نفلی کام کری, کوئی نیکی کا کام کری, تو اسے شوہر کو ساتھ لے کے چلنا چاہیے. ٹھیک ہے نا, مثلا آپ قرآن پڑھ رہے ہیں تو اس میں شوہر کو بھی ساتھ لے کے چلنا. یہ نہیں کہ جو پڑھ کے گئے بس خاموشی گھر میں جا کے کچھ شیئر نہیں کرنی, شیئر کیا کرے, ڈسکس کیا کرے, یہ پڑا ہے. یہ نہیں کہ وہ فتوے دینا شروع کر دیں یا پڑھانا ان کو شروع کر دیں, لیکن ان کے ساتھ ڈسکس کریں. ان کے سوال یہ تھا کہ کیا شوہر بیوی کی اجازت کے بغیر روزہ رکھ سکتا ہے. تو اس میں آپ دیکھیں پیچھے حضرت عمر بن العاص, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کثرت سے نفلی روزے رکھتے تھے, تو انہوں نے کیا کہا کہ تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق ہے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگرچہ یہ نہیں کہا کہ اجازت, بات اصل میں میوچل انڈرسٹینڈنگ کی, کہ دونوں ایک دوسرے کی ضروریات کا اور ایک دوسرے کے جذبات کا خیال رکھیں.